까지 रहीम मोहतरम सामीन मोहतरम, आज मोहम्मद रियाज साहब ये कहते हैं कि अल्लाह पाक मरहूम मकफूर के दराजात को बुलंद फरमाए। मरहूम के असाले सवाब के लिए कुछ रकम मुख्तस की है, वो हाजी मोहम्मद इल्ताफ साहब के पास है, जाते हुए अपनी अपनी मसाजद के पैसे लेते जाना। मोहतरम रियाज साहब इस इलाके मुआशरे में रहे हैं, इस इलाके और मुआशरे में रहे हैं, अगर किसी के साथ कोई ज्यादती हो गई हो, क्योंकि बतकाज़ा बशरियत इंसान से ऊंच नीच हो जाती है, अगर बर्तन गठे हों तो उनके साथ भी आवाज़ जो है वो पैदा हो जाती है। तो बरादरान इस्लाम, आज मरहूम मकफूर को दिल खोल कर माफ़ कर देना, ताकि कल क़यामत के दिन मुझे और आपको अल्लाह ताला माफ़ फरमा दे। तो मुफ्ती साहब मुख्तसर खताब करेंगे, लेकिन नमाज जनाजा के फ़राइज ये हमारे शाह साहब हैं, नमाज जनाजा के फ़राइज सर अंजाम ये देंगे, और मुफ्ती साहब सिर्फ 5 मिनट जो कुछ कहना चाहते हैं वो कहेंगे। तो दूर दराज के जितने भी मेहमान तशरीफ लाए हैं, मेरी उनसे गुजारिश है कि अहले खाना ने तो हमें पाक का एहतमाम किया है, जाते हुए तनावुल फरमा के जाएं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बादु फाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइकतुल मौत, व क़ाला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मूतु क़ब्ल अन तमूतु औ कमा क़ाला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक रसूलुहु नबीयुल करीम। काबिल सादितराम वाजिबुल एहतराम बुजुर्गों दोस्तों, जैसा कि हम सबको मालूम है, भाई वकार एडवोकेट साहब के वालिद मोहतरम चौधरी मोहम्मद रियाज साहब मरहूम मकफूर
جن کے نمازی جنازہ ادا کرنے کے لیے ہم سبھی حضرات جمع ہوئے ہیں، مسلمانوں کے جو دوسرے مسلمانوں پر حقوق ہیں، ان حقوق میں سے ایک حق یہ بھی ہے کہ جب کوئی مسلمان فوت ہو جائے تو اس کی نماز جنازہ پڑھی جائے اور اس کی تجہیز و تکفین میں شامل ہوا جائے، یہ ہمارے فرائض میں شامل ہے جس کو ادا کرنے کے لیے ہم جمع ہوئے ہیں۔ تو موت ایک ایسی چیز ہے، ہم سب یہاں پہ جمع ہونے والے انسان بحثیت مسلمان، ہم سب کا ایمان ہے کہ ہم سب نے ایک دن اس موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں یہ جو فرمایا کل نفس ذائقت الموت، ہر نفس نے، صرف مسلمان نے نہیں بلکہ ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے، اور یہ موت کا ذائقہ صرف اسلام والوں کو ہی معلوم ہوتا ہے، مسلمانوں کو ان کو ذائقہ محسوس ہوتا ہے کہ یہ موت کیا چیز ہے، یہ کتنی ذائقے اور کتنی لذت والی چیز ہے۔ اور کفار کی جو موت ہے وہ تو سکرات الموت، سختیاں ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان سختیوں سے محفوظ فرمائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے ان للموت سکرات، اور لوگوں یہ موت سختی والی چیز ہے، اس کے لیے تیاری کر کے رکھو۔ ہم نے کسی معمولی سے سفر پر روانہ ہوتا ہے تو ہم کئی دنوں سے اس کی پلاننگ شروع کر دیتے ہیں، فلاں وقت میں جانا ہے، فلاں گاڑی پہ جانا ہے، فلاں ساتھی کے ساتھ جانا ہے، لیکن یہ ایک طویل سفر ہے، یہ ایک لمبا سفر ہے اور نہ ختم ہونے والی زندگی ہے انسان کی۔ انسان قبر کے اندر ڈال دیا جاتا ہے، لوگ کہتے ہیں یہ جہان میٹھا اور اگلا کس ڈٹھا، یعنی کہ پتہ نہیں قیامت کب آئے گی۔ اور ہم مسلمان ہیں، ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ جب ہماری روح نکل جائے گی، ہمیں قبر کی پاتال میں اتار دیا جائے گا، اور اس وقت اس انسان کی قیامت شروع ہو جاتی ہے۔ یہ ہمیں نظر آ رہا ہے کئی سو سال پہلے، وہ ہزار سال پہلے کی قبریں موجود ہیں، ہم یہ سوچ رہے ہیں یہ ابھی تک قبروں میں پڑے ہوئے ہیں، پتہ نہیں قیامت کب آئے گی، ہمیں بھی ایسے قبروں میں ڈال دیا جائے گا۔ اللہ کے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ قبر جو ہے اس کو گڑھا مت سمجھو، یہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھ ہے۔ اسے پتا یہ چلا ہے کہ قیامت شروع ہو جاتی ہے، یا تو اسی قبر کو جہنم بنا دیا جاتا ہے، اور نیک اعمال کی وجہ سے مسلمان کے لیے یہی قبر جنت بنا دی جاتی ہے۔ تو یہی جنت ہے اور یہی جہنم ہے، اس کی ہم نے تیاری کر کے رکھنی ہے کہ بس جب ہمیں قبر میں اتار دیا جائے گا، سمجھو کہ ہماری جنت اور جہنم کا سلسلہ شروع ہو گیا، یہ قیامت شروع ہو گیا، بس قیامت دور نہیں ہے۔ 1400 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے فرما دیا تھا ایک طرح بسا کہ قیامت قریب ہے، اور قیامت کیسے قریب ہے، بس دنیا سے انسان جا رہے ہیں۔ تو نماز جنازہ ایک فرض منصبی کو ہم ادا کرنے کے لیے ہم یہاں جمع ہوئے ہیں۔ نماز فرض عین ہے اور نماز جنازہ فرض کفایا ہے۔ نماز کے فرض کفایا میں محلے میں سے کوئی ایک آدمی پڑھ لے تو سب کی طرف سے کفایا ادا ہو جاتا ہے، اور اگر کوئی بھی نہ پڑھے پورا محلہ گناہگار شمار ہوتا ہے، اور نماز کوئی ایک بھی چھوڑ دے تو 50,000 سال جہنم میں گزارنا پڑتا ہے، ایک نماز چھوڑ دے 50,000 سال، اور یہ فرض کفایا ہے۔ تو ہم بڑے اہتمام کے ساتھ آتے ہیں، دوسرے شہروں سے بھی آ جاتے ہیں، حتیٰ کہ بیرون ملک سے بھی ہم نماز جنازہ پڑھنے کے لیے آ جاتے ہیں جو فرض کفایا ہے، لیکن دوسری طرف جو چیز فرض عین ہے دن میں 5 مرتبہ، اس میں کوتاہی ہوتی ہے، کوتاہی نہیں کرنی چاہیے۔ اس لیے کہ مسلمان قبر میں اتارا جائے گا، پہلا سوال نماز کے بارے میں، تو ابھی نماز جنازہ پڑھنی ہے جو فرض کفایا ہے، اس میں پہلی تکبیر کے بعد ثنا پڑھی جاتی ہے، دوسری تکبیر کے بعد درود پاک پڑھا جاتا ہے، اور تیسری تکبیر کے بعد اگر میت بالغ مرد یا عورت ہو تو اس کے لیے دعا اللہم اغفر لحینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا و ذکرنا و انسانا، اللہم من احییتہ منا فحی الی الاسلام و من توفیتہ منا فتوفہ الی الایمان۔ ترجمہ اس کا یہ ہے کہ اللہ ہمارے زندوں کو معاف کر دے، اللہ ہمارے مردوں کو معاف کر دے، اللہ ہمارے حاضرین کو معاف کر دے، اللہ ہمارے غائبین کو معاف کر دے، اللہ ہمارے چھوٹوں کو معاف کر دے، اللہ ہمارے بڑوں کو معاف کر دے، اللہ ہمارے مردوں کو معاف کر دے، اللہ ہماری عورتوں کو معاف کر دے۔ اور آخر میں کہتے ہیں یا اللہ تجھ سے یہ استدعا کر دیں، جب تک زندہ رہیں اسلام کے اوپر استقامت عطا فرما، اور یا اللہ جب ہماری موت کی باری آئے تو ایمان کی موت نصیب فرما۔ اور چوتھی تکبیر کے بعد سلام پھیرا جاتا ہے، نماز سے انسان خارج ہو جاتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے تین چیزوں میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے، جتنی دیر اس کی قبر تیار ہوتی ہے، فرمایا کہ اس کام میں تاخیر حدیث میں آتا ہے اللہ اور اللہ کے رسول کو برداشت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ چودھری محمد ریاض صاحب کی مغفرت فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے جتنے بھی دنیا کے اندر نیک کیے ہوئے اعمال ہیں اللہ سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، ان کے اعمال جو سیئات ہیں اللہ ان کو اعمال حسنات میں تبدیل فرمائے، ان کے لواحقین کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل عطا فرمائے۔ وآخر دعوہم الحمدللہ رب العالمین۔
अगर मरहूम मकबूल का किसी के साथ लेन देन हो तो उनके बच्चों यानी इबरार और वकार के साथ रब्ता कर सकते हैं अगर कोई लेन देन हो तो। चार तकबीर नमाज जनाजा फर्द कुफाया सना वास्ते अल्लाह ताला दे दुरूद वास्ते हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ वास्ते हाजिर इस मैयत के मुतरफ खाना काबा शरीफ पीछे इस इमाम साहब अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह एक मरतबा सूरह फातिहा की तीन मरतबा सूरह इखलास की बाडी है तो चेक ले रहा سيدنا محمد مبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار مولا کریم جو کلام اللہ شریف پڑھی تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما ثواب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً پیش کرتے ہیں قبول فرما مولا صاحب انبیاء کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما حضور کے والدین پاکار اولاد ازواج مطہرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما مولا جتنے بزرگان دین اس دنیا کو چھوڑ چکے ہیں سب کی روح کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں قبول فرما کریم اللہ جتنے مسلمان اس دنیا کو چھوڑ چکے ہیں سب کی زندگی کے صغائر کبائر گناہوں کو معاف فرما پاک کلام کی نیکیاں چودھری صاحب کے نامہ اعمال میں درج فرما کریم اللہ زندگی گزارتے ہوئے جتنے صغائر کبائر گناہ سرزد ہوئے ہیں کریم اللہ معاف فرما قبر کی زندگی شروع ہونے والی ہے سوال و جواب میں آسانی عطا فرما قبر میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان نصیب فرما کریم اللہ حاضرین کے جتنے بھی لواحقین اس دنیا کو چھوڑ چکے ہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما کریم اللہ جن لوگوں کے والدین زندہ ہیں انہیں اپنے والدین کی خدمت کی توفیق عطا فرما جن لوگوں کے والدین اس دنیا کو چھوڑ چکے ہیں مولا انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما کریم اللہ تیرے نبی کا فرمان ہے اولاد والدین کے لیے صدقہ جاریہ ہوتی ہے ہم سب کو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان پر ہمیں پورا اترنے کی توفیق عطا فرما ان قریب ہمیں اندھیری قبر میں اتارا جائے گا میرے اللہ دنیا میں رہ کر قبر کی تیاری کی توفیق عطا فرما میرے اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما ربنا لا تجعلنا فتنة للذین کفروا واغفر لنا ربنا انك انت العزیز الحکیم وصلی اللہ علی حبیب محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برابر Mm-hmm.
लतीफ भाई उत्थे गंढ मारो चादर की चादर सिलियो इत रखो इत اللہ پاک پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کا